الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم بھائی اور بہنوں, آج کی اس نشست کے لیے جو موضوع تجویز کیا گیا ہے وہ ربا سے متعلق ہے, جس کو اردو میں سود اور انگریزی میں یوزری یا انٹرسٹ کہا جاتا ہے. اور مقصد غالباً یہ ہے اس موضوع کے اوپر, اس موضوع کو اختیار کرنے کا, کہ یوں تو ساری کی دنیا میں اس وقت سود کا نظام چلا ہوا ہے, لیکن بالخصوص مغربی دنیا میں اور اس دنیا کے اس حصے میں جہاں آپ حضرات رہتے ہیں, وہاں بیشتر معاشی سرگرمیاں سود کی بنیاد پر چل رہی ہیں. تو اس لیے مسلمانوں کو قدم قدم پر یہ مسئلہ درپیش ہوتا ہے کہ وہ سود سے کس طرح معاملہ کریں اور سود سے کس طرح چھٹکارا حاصل کریں. کافی مختلف قسم کی غلط فہمیاں بھی لوگوں کے درمیان پھیلائی جاتی ہیں. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو انٹرسٹ آج کل کی معاشی زندگی میں چل رہا ہے وہ درحقیقت حرام نہیں ہے اور وہ اس ربا کی تاریخ میں داخل نہیں ہوتا جسے قرآن کریم نے حرام قرار دیا. ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت موضوع مجھے یہ دیا گیا ہے کہ میں انٹرسٹ کے موضوع پر جو بنیادی معلومات ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں اور موجودہ حالات کی روشنی میں وہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. تو سب سے پہلی بات تو سمجھنے کی یہ ہے کہ ربا جس کو قرآن کریم نے حرام قرار دیا وہ ایسا گناہ قرار دیا گیا ہے, اس کو ایسا گناہ قرار دیا گیا ہے کہ شاید اس سے بڑا گناہ قرآن نے کسی اور چیز کو قرار نہ دیا. شراب ہو, شراب نوشی, خنزیر کھانا اور جتنے بھی گناہ ہو سکتے ہیں, زناکاری, بدکاری, ان میں سے کسی بھی گناہ کے لیے وہ لفظ استعمال نہیں کیے گئے قرآن کریم میں جو ربا کے لیے حرام کرا, ربا کے لیے کرا استعمال کیے گئے. قرآن کریم میں فرمایا کہ یا جو لبین آمنو ضرور ماں بکری اور ربا ان کو تم مؤمنین, کیا ایمان والو ربا کو چھوڑ دو اگر تمہارے اندر ایمان ہے. پھر اگلا جملہ یہ فرمایا کہ فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, کہ اگر تم یہ ربا کو نہیں چھوڑو گے اور ربا کے کام کا کام کرتے رہو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سنو گے. یہ لڑائی طرف سے مستقل لڑائی جا رہا ہے اعلان جنگ. اب یہ بات کہ اللہ رسول کی طرف سے مستقل اعلان جنگ, یہ کسی بھی گناہ کے بارے میں کہا گیا. یہ نہیں کہا گیا کہ جو شراب پیتے ہیں ان کے خلاف اعلان جنگ ہے, یہ نہیں کہا گیا کہ جو خنزیر کھاتے ہیں ان کے لیے خلاف اعلان جنگ ہے, یہ نہیں کہا گیا کہ جو گناہ کرتے ہیں ان کے خلاف اعلان جنگ ہے, لیکن سود کے بارے میں یہ فرمایا کہ جو لوگ نہیں چھوڑتے ان کے خلاف وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے.
اتنی سخت اور سنگین وائی اس کے اوپر وائی ہوئی. اس کی وجہ کیا ہے وہ آپ ان شاء اللہ تفصیل سے معلوم ہوگی, لیکن سب سے پہلے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ربا کیا چیز اس کو ہے, کیا چیز ہے ربا, اس کی تعریف کیا ہے. تو ربا کی تعریف, ربا کا پرانا حرام قرار دیا تو اس وقت پہلے عرب میں ربا کا لین دین جاری رکھتا لکھا بتا تو ربا کہا جاتا تھا کسی شخص کو دیے ہوئے قرض پر طے کر کے کسی بھی قسم کی کوئی زیادہ رقم کا مطالبہ کرنا, اس کو ربا سمجھا کہا جاتا تھا. میں نے ایک شخص کو 800 روپے قرض دیے اور میں اسے کہتا ہوں کہ میں تم سے 1 مہینے کے بعد لوں گا اور مجھے 102 واپس کرنا. پہلے سے طے کر لیا کہ 100 کے اوپر 2 کا اضافہ ہوگا, تو یہ ربا. پہلے سے طے کرنے کی شرط اس لیے ہے کہ اگر پہلے سے طے کچھ نہیں ہے, میں نے کسی کو 100 روپے قرض دے دیے اور میں نے یہ کوئی مطالبہ نہیں کیا کہ تم جب مجھے دو تو 102 کر کے دو, لیکن جب وقت آیا تو اس شخص نے مجھے دیتے وقت اپنی خوشی سے 100 کے بجائے 102 دے دیا. ہمارے درمیان یہ قرارداد نہیں تھی, ہمارے درمیان کوئی طے شدہ بات نہیں تھی, انہوں نے اپنی طرف سے 2 بڑھا کر دے دیے. تو یہ ربا نہیں ہے, یہ انٹرسٹ نہیں ہے, یہ یوزلی نہیں ہے, یہ حرام بھی نہیں ہے, جائز ہے. خود حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے, آپ کے پاس جب آپ جب کبھی کسی سے مقروض ہوتے تو وہ قرض کا مطالبہ کرنے کے لیے آتا تو آپ اس کو عموماً کچھ بڑھتا ہوا دے دیتے, کچھ تھوڑا سا زیادہ دے دیتے تاکہ اس کی دل جوئی ہو جائے. لیکن کیونکہ پہلے سے جب آپ طے شدہ نہیں تھی اس لیے ربا ہے. اس کو حدیث کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے حسن القضاء, یعنی اچھی طریقے سے ادائیگی کرنا, ادائیگی کرتے وقت بہتر معاملہ کرنا, اپنے خوشی سے کچھ دے دیا تو یہ ربا ہے. بلکہ یہاں تک فرمایا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہ خیالکم احاسنکم قضاء, تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرضے کی ادائیگی میں اچھا معاملہ کرنے والے ہوں. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے, لیکن دیتے وقت یہ طے کر رہا ہے کوئی شخص کہ جب میں تم سے واپس لوں گا تو زیادہ کر کے لوں گا, اس کو کہتے ہیں ربا. اور اسی کو قرآن کریم نے سب الفاظ میں حرام قرار دیا. سورہ بقرہ سے تقریباً 2 رکوع پورے اسی کے قربت کے اوپر نازل فرمائے ہیں. بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ صاحب جس چیز کو قرآن نے حرام قرار دیا تھا, جس سود کو یا ڈرس کو یا گرجی کو, وہ درخت تک ایسے صورت ہوتی تھی کہ قرض لینے والا غریب ہوتا تھا, اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے, اس کو گھر میں روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, وہ بیمار پڑا اس کے علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں, گھر میں کوئی میت پڑی ہوئی ہے اس کو کپڑانے کے لیے دفن کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. ایسے موقع پر کسی شخص سے جا کر وہ بیچارہ پیسے مانگتا تو اس وقت میں وہ کہتا کہ صاحب میں تو دوسرے تک نہیں دوں گا جب تک کہ تم اتنا فیصد مجھے زیادہ نہ. تو یہ بڑے انسانیت کے خلاف بات تھی کہ ایک شخص کو اپنی ذاتی ضرورت درپیش ہے, بھوکا ہے, ننگا ہے, اور اس کو پیسے فراہم نہ کیے جائیں بغیر سود کے, جو بڑی خطرناک بات تھی. اس وقت اللہ تعالیٰ اس کے خلاف آیا نہیں جنگ کیا. لیکن ہمارے دور جو خاص طور سے بینکنگ کے اندر جو روپے کا لین دین انٹرسٹ کا ہوتا ہے, اس میں قرض لینے والا کوئی غریب فقیر نہیں ہوتا, بلکہ اکثر اوقات بڑا دولت مند ہوتا ہے, سرمایہ دار ہوتا ہے, اور وہ پیسے اس لیے نہیں لے رہا ہوتا کہ اس کو کھانے کی کمی ہے, کھانے کے لیے لے رہا ہے, یا کپڑے پہننے کے لیے لے رہا ہے, یا اپنی کسی بیمار کے علاج کے لیے لے رہا ہے. وہ پیسے اس لیے لے رہا ہے تاکہ اس پیسے کو انویسٹ کر کے اس سے مزید پیسہ کمائے اور اس سے اپنی تجارت قائم کرے گا, کاروبار میں لگائے اور اس سے نفع کمائے. تو اب اگر دینے والا شخص یہ کہے کہ بھائی تم میرے پیسے سے لے کر کچھ کاروبار میں لگاؤ گے, انویسٹ کرو گے, نفع کماؤ گے, تو اس نفع کا کچھ حصہ میں بھی لینا چاہتا ہوں,
ज्यादा कम जितने जितने पैसे दे रहा हूं उसका 10% मुझे दो। इसमें क्या बुरा है, इसमें क्या बुराई है? और ये वो रिवा नहीं है जिसको कुरान ने हराम करार दिया। ये बात मतलब ये बात उठाई जाती है दुनिया के मुख्तलिफ खत्तों में, ये बात उठाई गई है। और ये कहा जाता है कि ये जो कमर्शियल इंटरेस्ट या कमर्शियल लोन जो होते हैं तजारती कर्ज, ये हुजूर आकर सल्लल्लाहु के जमाने में थे ही नहीं। वहां तो जाति अखराजात के कर्जे थे, जाति इस्तेमाल के कर्जे थे, कमर्शियल लोन्स होते नहीं थे। लिहाजा जब कमर्शियल लोन्स होते नहीं तो कुरान उसको कैसा आराम करा नहीं सकता जब से उसका वजूद ही जमाने में नहीं था। इसके बाद वो कहते हैं कि कुरान ने जिस रिबा को हराम करार दिया वो गरीबों फकीरों वाला रिबा था और ये कमर्शियल इंटरेस्ट हराम नहीं। तो इस तरह से इस नुकते को समझ देने की जरूरत है। पहली बात तो यह है कि किसी चीज के हराम होने के लिए ये बात जरूरी नहीं होती कि वो हुजूर आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पाई जाए। हुजूर आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उसका वजूद हो ये कोई जरूरी नहीं। कुरान जब किसी चीज को हराम करार देता है तो उसकी एक हकीकत उसके सामने, इस हकीकत को हराम करार दिया, चाहे उसकी कोई खास सूरत हुजूर के जमाने में मौजूद हो या ना हो। मिसाल इसके समझिए कि कुरान ने शराब को हराम करार दिया। अब शराब की हकीकत यह है कि ऐसा मशरूब जिसमें नशा हो। अब आज को सब कहने लगे कि साहब ये जो विस्की और ब्रांडी है ये तो हुजूर आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पाई जाती, ये तो आपके जमाने में पाई जाती थी, ज्यादा हराम भी नहीं। तो ये बात सही नहीं होगी। इस बात से कि विस्की और ब्रांडी किस खास शक्ल में तो नहीं पाई जाती थी, लेकिन उसकी हकीकत कि एक ऐसा मशरूब जो नशा आवर हो ये हुजूर आकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद था, आपको उसको आराम करा देंगे तो हमेशा भी आराम होगा। अब वो चाहे शराब की कोई नई जरूरत पैदा हो उसके नाम चाहे रिस्की रख लो, चाहे बैंडी रख लो, चाहे आराम रख लो, चाहे वास्ता रख लो, जो चाह वो जितने भी कैसे भी उसकी शक्ल पैदा हो तो हराम। तो इसलिए ये कहना है कमर्शियल लोन जो उस जमाने में नहीं थे आज पैदा हो गए इस बात से वो हराम नहीं हो सकते, ये ख्याल दुरुस्त नहीं। मुझे एक लतीफा याद आया कि एक हमारे यहां हिंदुस्तान का एक गवैया था, गवैया जानते हैं मुखर्जी गाने वाला, वो कहीं हज को चला गया। हज को जाते हुए जब वहां से मक्का मुकर्रमा से मदीना शरीफ जा रहा था तो रास्ते में एक मंजिल पर कायम हुआ। तो पहले जमाने में रात को मंजिल पर रुककर सौगात से राज्य सफर होता था, बढ़िया तजुबा जाया जाता था। लोग तो मंदिर पर रुका तो वहां कोई अरब गवैया आ गए जो अरब मुकर्रमी था और उसने बैठकर वहां मंदिर पर अरबी में अपना गाना बजाना कुछ शुरू कर दिया। वो उस अरब गवैये की आवाज उससे कुछ भद्दी थी, खराब किस्म की आवाज थी, भद्दी कई रोज शौक था कि वो बहुत बुरा लगा इसको हिंदुस्तानी गवैये। तो उसने उसको सुनकर कहा कि बात दरअसल यह है, आज मेरे समझ में आई बात कि हजूर आकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अरब बद्दुओं का गाना सुना था, इस बात को उसको हराम कर दिया। अगर कहीं मेरा गाना सुन लेना हराम होता, अगर कहीं मेरा गाना सुन लिया होता तो उसको हराम कराना। तो आजकल ये एक मिजाज बन गया कि हर चीज के बारे में यह कहना कि हजूर साहब के जमाने में यह होता था इस बात से वो हराम थी, आज की बात नहीं है ज्यादा हराम है। कहने वाले यहां तक कह रहे हैं कि साहब तस्वीरों को जो हराम करार दिया गया था वो इसलिए करार दिया गया था कि वो गंदे माहौल में नालियों के ऊपर रिलाकर खाते थे, गंदे माहौल के अंदर पड़े रहते थे, गंदे माहौल के अंदर उसकी परवरिश होती थी, तो इस बात से उसको हराम कर दिया था। अब तो बड़े हाइजेनिक किस्म के माहौल के अंदर उनकी परवरिश होती है, आधा करके जब फार्म उसके लिए कायम है ज्यादा उसको हराम होने की वजह। तो याद रखिए कुरान जब किसी चीज को हराम करार देता है तो उसकी एक हकीकत सूरत उसकी कितनी बदलती है, उसके उसके पैदा होने के तैयारी के तरीके कितने बदलते हैं, लेकिन वो हकीकत अपनी जगह पर कहा है कि वो हराम है। यह है उसूल। फिर यह कहना भी दुरुस्त नहीं है कि आहदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में कमर्शियल लोन्स का रवाज नहीं था, सारे कर्जे जो है वो जाति जरूरत के लिए दिए जाते थे और कमर्शियल लोन्स नहीं होते।
میں نے پوری کتاب سودوں پر لکھی ہے اور میرے بھائی سماجی خلف مفتی احمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بھی کتاب ہے مسئلہ سود کے نام سے اور اس پر میں دوسرا حصہ میں نے لکھا ہے. اس میں میں نے مثالیں دی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کے زمانے میں بھی تجارت کے قرضوں کا لین دین ہوتا تھا. لوگ یہ سمجھتے ہیں جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ عرب کے سارا نشین عرب کے سارا نشین, لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ وہ جو معاشرہ تھا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے وہ ایسا معمولی سا معاشرہ تھا کہ اس میں تجارت علاج تو ہوتی نہیں ہوگی, اگر ہوگی بھی تھوڑی بہت جندو بیچ لیا جو بیچ لیا اور 10-20 روپے کا کھجور بیچ لی اور کوئی بڑا تجارتی مسئلہ وہاں پر پیدا نہیں ہوتا. ذہن میں تو وہ یہ کیا ہے, لیکن یاد رکھیے کہ بات یہ صحیح نہیں. عرب کا وہ معاشرہ جس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس میں آج کی جدید تجارت کی تقریباً ساری بنیادیں موجود ہیں. مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کہا جاتا ہے کہ یہ جوائنٹ اسٹاک کمپنی جو ہوتی ہے, کہا جاتا ہے کہ 16ویں صدی 15ویں صدی کی پیداوار جوائنٹ اسٹاک کمپنی جس میں بے شمار آدمی مل کر اور ایک کمپنی وجود میں جاتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ 15ویں یا 16ویں صدی میں پیدا ہوئی, اس سے پہلے جوائنٹ اسٹاک کمپنی کا تصور نہیں تھا. لیکن جب ہم عرب کی تاریخ پڑھتے ہیں تو نظر جاتا ہے کہ ان میں سے ہر قبیلہ ایک مستقل جوائنٹ اسٹاک کمپنی ہے. اس لیے کہ ہر قبیلے کے طریقے اندر طریقہ یہ تھا کہ ہر قبیلے کا آدمی وہ اپنے ایک ایک روپیہ دو دو روپیہ ڈال رہا تھا اور ڈال کر ایک جگہ جمع کر کے اور وہ شام دیکھ کر سامان سے جا سکتے تھے. آپ نے بہت نام سنا ہوگا کمرشل کاروان, کاروان جایا کرتے تھے. وہ کاروان کیا ہوتے تھے کہ سارے قبیلے نے مل کر ایک ایک روپیہ دو دو روپیہ جمع کر کے اور ڈال دیا اور اس کا جگہ اکٹھا کر کے وہاں پر بھیجا اور وہاں پہ سامان لا کر جہاں پر فروخت کیا. یہ پانچ میں دیکھا الگ الگ شکاری وقت ہی یہ علاقے بڑے تھے, علاقے میں الگ الگ شکاری وقت ہی کہ عرب کے لوگ جو ہیں سبزیوں میں سفر کرتے ہیں یمن کی طرف اور گرمیوں میں سفر کرتے ہیں شام کی طرف. تو یہ گرمیوں سردیوں کے لیے سفر